الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال تعالى في مقام آخر: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم بزرگوں، میرے دینی بھائیوں اور اسٹیج پر رونق افروز معزز علماء کرام، سب سے پہلے میں مبارکباد دیتا ہوں اس بستی کے لوگوں کو اور خاص کر کے اس مسجد کے امام صاحب اور دوسری مسجد کے امام صاحب اور یہاں کے نوجوانوں کو کہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تعلق سے اس مجلس کا انعقاد کیا ہے. کیونکہ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانے کے لیے، میرے نبی کی بات کو سننے کے لیے اور میرے نبی کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے اللہ کی توفیق بھی ہوا کرنی. اللہ کی توفیق کے بغیر نہ ہم کسی مجلس کا انعقاد کر سکتے ہیں، نہ ہم کسی مجلس کے اندر بیٹھ سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کسی بات کے اوپر عمل کر سکتے ہیں. آج جو ہمارے سامنے موضوع بتلایا گیا ہے، وہ موضوع ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز اور آپ علیہ السلام والسلام کی 13 سالہ مکی زندگی. ایک بات ہم سب سے پہلے یہ سمجھ لیں، اس دنیا کے اندر کوئی بھی انسان ہو، کتنا ہی بڑا اللہ کا ولی ہو، کتنا ہی بڑا بزرگ ہو، کسی بھی انسان کی ایک ایک چیز، ایک ایک ادا تاریخ کے اندر بالکل محفوظ ہو، ایسا کوئی انسان آپ کو دنیا کے اندر نہیں ملے گا. آدمی کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، کتنا ہی متقی کیوں نہ ہو، کتنا ہی پرہیزگار کیوں نہ ہو، لیکن جو اس کی پرسنل لائف ہوتی ہے، جو اس کی پرسنل زندگی ہوتی ہے، وہ زندگی کوئی بھی انسان اپنی کسی دوسرے انسان کے
सामने बयान नहीं कर सकता, नहीं करता, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक करना इसी साथ है कि आपकी जिंदगी का कोई ऐसा लम्हा खाली नहीं है जो तारीख के अंदर महफूज ना, हत्ता कि आपकी जो पर्सनल लाइफ है, आपकी जो पर्सनल जिंदगी है, आपकी जो तन्हाई की जिंदगी होती है, उसको भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की तमाम दुनिया वालों ने सीरत की किताबों के अंदर महफूज रखा है। इसके अंदर आपकी एक एक अदा, एक एक चीज मौजूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत को अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी जिंदगी को जो नमूना बतलाया है, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो जिंदगी है, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, इस आयत में अल्लाह फरमाता है कि तहकीक के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तुम लोगों के लिए एक बेहतरीन नमूना है। अब आपकी जिंदगी क्या सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए बेहतरीन नमूना है, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी दुनिया के अंदर बसने वाले हर इंसान के लिए, चाहे वो किसी भी तरह से, किसी भी मईशत से और किसी भी शोबे से ताल्लुक रखता हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आपकी एक एक अदा हम सब के लिए काबिले नमूना है। और खुसूसन इस वक्त जो हमारे मुल्क के हालात हैं, जो आज हमारे हालात चल रहे हैं, इस हालात के अंदर आज हर मुसलमान यही रोना रो रहा है, आज हर मुसलमान यही एक दूसरे के सामने परेशानियों का शिकार है कि आज हम मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, इस मुल्क के अंदर मुसलमानों की हालत सही नहीं है, मुसलमानों को इस मुल्क के अंदर सताया जा रहा है, आज हर एक मुसलमान की जुबान पर यही शिकवा है। मेरे भाइयों, काश हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी का मुताला कर लेते, आप अलैहिस्सलाम की अगर मक्की जिंदगी का हम मुताला कर लें, जो आज हमारा मौजू है, या आज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी को सुन करके अगर हम उसको अपनी जिंदगी का आइडल और नमूना बना लें, खुदा की कसम जब तक इस दुनिया के अंदर हमारी सांस रहेगी कभी भी अल्लाह से शिकवा नहीं हो सकता। कल आप लोगों ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शानदार बचपन था और आपके पैदा होने से पहले जो हालात थे मक्का मुकर्रमा के, वो आपने आप लोगों के सामने बयान आ चुके हैं। आपकी शानदार बचपन है वो भी आपके सामने आ चुका है और आपकी कुछ जवानी के हालात भी आपके सामने आए होंगे। हमारा आज का मौजू है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम पर वही की इब्तिदा, आपकी 13 साल मक्की जिंदगी। दरअसल सबसे पहले हम ये समझ लें, अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया के अंदर जो नबी को भेजा है, उस नबी को भेजने का मकसद क्या है, आप अल्लाह तबारक व तआला ने नबी को जो भेजा है वो क्यों भेजा है, उसके लिए हम सबसे पहले कुरान की एक आयत का तर्जमा सुने, बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अन्फुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम आलू बला शहीदना। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को इस रूए ज़मीन पर उतारने से पहले, इंसानों की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने सारी दुनिया के क़यामत तक आने वाले इंसानों की रूहों से एक वादा और इक़रार अल्लाह तआला ने आसमानों के ऊपर लिया था। क्या वादा लिया था? वैदा खतर मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम, कि जिस वक्त आपके रब ने बनी आदम के पुश्तों से और जो उनकी औलाद थी उनसे वादा किया, वअशहदहुम अला अन्फुसिहिम, कि तुम अपनी जानों के ऊपर गवाह रहो
क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? अल्लाह ने अपने रब होने का, अपने परवरदिगार होने का सारी दुनिया के इंसानों से इकरार लिया था, अहद लिया था। तमाम के तमाम इंसानियत ने, तमाम के तमाम लोगों ने इस बात का इकरार किया था, आलू बला शहीदना, कि हम इस बात का इकरार करते हैं कि आप हमारे परवरदिगार हैं। और ये इकरार अल्लाह ताला ने क्यों लिया? अन तकूल यौमल क़ियामत इन्ना कुन्ना अन हज़ा आमीन, कि कहीं तुम क़यामत के दिन तुम ये ना कह दो कि हम तो इससे गाफिल थे, हमको तो मालूम ही नहीं था कि आप हमारे परवरदिगार हैं। लेकिन मेरे भाइयों, इस दुनिया में आने के बाद इंसान अपने उस अहद को, अपने उस इकरार को बिल्कुल भूल चुके हैं। वो भूल चुके हैं कि अल्लाह ने हमको पैदा किया है, अल्लाह ने हमारा, हमको जो पैदा किया है उस पैदा करने का मकसद क्या है, हमें इस दुनिया में भेजने का मकसद क्या है। तो उसी इकरार की तजदीद के लिए, उसी अहद की याद दहानी के लिए अल्लाह तबारक व तआला हर उम्मत के अंदर किसी ना किसी नबी को भेजता रहा है, ताकि वो नबी इस दुनिया के अंदर जो उम्मत है उसको ये पहचान करा सके कि तुमको पैदा करने वाला अल्लाह है, तुम्हारे पैदा करने का मकसद क्या है, तुम इस दुनिया के अंदर क्यों भेजे गए हो और तुम्हें यहाँ क्या काम करना है, तुम्हें किन किन चीज़ों से बचना है। वो तमाम की तमाम तालीम नबी अपनी उम्मत को दिया करता है। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है, आप उसका मुताला करें तो आप अलैहिस्सलाम की जो जवानी थी, आप अलैहिस्सलाम की जो जवानी का दौर गुजरा है वो ऐसा गुजरा है कि मक्का के अंदर जवानी के आलम में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को लोग सादिक और अमीन के नाम से पुकारा करते थे, आपका नाम नहीं लिया करते थे। क्या कहते थे? कि आप सादिक हैं, आप अमीन हैं, आप सच्चे हैं, आप अमानतदार हैं। तो आपका बचपन उम्मत के बचपन वालों के लिए भी नमूना है और नौजवानों के लिए नमूना क्या है कि नौजवानों को, सारी दुनिया के इंसानों को जो अल्लाह के नबी की सिफात थी, सिद्क और अमानतदारी, ये हर इंसान को अपना ली है। इस तरीके से अल्लाह के नबी सादिक थे, अमीन थे। सारा मक्का आपका दुश्मन था, सारा मक्का आपका मुखालिफ था, लेकिन इसके बावजूद आपकी जो सिफात थी सादिक और अमीन की, उस सिफात का कोई भी मुशरिक और कोई भी आपको दुश्मन इनकार नहीं कर सकता। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो जवानी है वो बड़ी पाकीज़ा जवानी, पाकीज़ा जवानी गुजरी है और आप सादिक और अमीन के नाम से पुकारे जाते थे। तो आप अलैहिस्सलाम तिजारत किया करते थे, लोगों के साथ, अपने चचा के साथ जाकर के तिजारत किया करते थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को मालूम हुआ कि मक्का के अंदर और ख़ानदान बनू हाशिम के अंदर एक नौजवान है जिसके चर्चे सारे मक्का के अंदर हैं, जो बड़ा ही अमानतदार है और बड़ा ही सादिक है। और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ये वो खातून थी जो मक्का की अहले तरबत खातून थी और इनकी तजारतें चला करती थी। तो इन्होंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को दरख्वास्त की अपने ज़ैद बिन हारिथा, इनका गुलाम था, उसके ज़रिए से कि तुम जाओ और जाकर के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो कि हमारी तिजारत बन गया है और उसके जो अमानतदारी है और सदाकतदारी है उसको भी हमको बनाना है। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम तिजारत करने के लिए गए। आप जब तिजारत से वापस आए तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने अपने गुलाम ज़ैद बिन हारिथा से पूछा कि तुमने मोहम्मद को कैसा पाया? तो उन्होंने जो कुछ देखा था, आपकी अमानतदारी, आपकी सच्चाई, वो तमाम का तमाम उन्होंने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के सामने बयान कर दिया कि ऐसा इंसान मैंने पूरी ज़िंदगी के अंदर, ऐसा अमानतदार और ऐसा सच्चा इंसान आज तक कभी नहीं देखा। चुनांचे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा को आपकी सच्चाई, आपकी अमानतदारी और आपकी परहेजगारी इतनी पसंद आई कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने आपसे अपना पैगाम निकाह भेज दिया। चुनांचे जब हज़रत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے نکاح کا پیغام پہنچا تو آپ نے سب سے پہلے اپنے چچا ابو طالب سے اس کا ذکر کیا۔ اس سے ہم کو کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے لیے جو نمونہ ہے وہ صرف نماز کے لیے نہیں ہے، وہ روزے کے لیے نہیں ہے، وہ صرف عبادت کے لیے نہیں ہے، بلکہ اگر زندگی کا کوئی بھی اہم فیصلہ کرنا ہو تو اس کے اندر خود سے فیصلہ نہیں کرنا ہے، بلکہ ہم کو اپنے بڑوں سے مشورہ لینا چاہیے۔ جو ہمارے بڑے ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں، اور ماں باپ اگر نہیں ہیں تو ہمارے چچا ہیں، ہمارے ماموں ہیں، جو ہمارے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں، جو بڑے ہوتے ہیں، ان سے ہم کو پہلے مشورہ کرنا چاہیے، خود سے کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نکاح کا پیغام آیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کیا کہ ایسے ایسے نکاح کا پیغام آیا ہے، آپ کے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ ابو حضرت ابو طالب نے آپ کو کہا کہ یہ جو پیغام ہے یہ بہت ہی بہتر ہے، تم اس کو بغیر کسی طرح کے قبول کرو۔ یہاں آپ ایک چیز اور سمجھ لیں، آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر ایک اعتراض کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ خواہش پرست تھے۔ کیوں اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی نے 11 شادیاں کی ہیں، 11 بیویاں ہیں، اس وجہ سے نعوذ باللہ اللہ کے نبی خواہش پرست تھے، اس لیے آپ نے اتنی شادیاں کی۔ آپ ایمانداری سے بتائیے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے کہ اگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواہش پرست ہوتے تو کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی عین جوانی کی عمر کے اندر، 25 سال کی جو عمر ہوتی ہے وہ عین جوانی کی عمر ہوتی ہے جس کے اندر انسان کی خواہشات سب سے زیادہ زور پر ہوتی ہیں، ایسے جوانی کے عالم میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام شادی کر رہے ہیں، نکاح کر رہے ہیں کس عورت سے؟ جو آپ سے 15 سال بڑی ہے، 40 سال کی عمر سے، اور جو بھی دو مرتبہ بیوہ رہ چکی ہے، ایسی عورت سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کر رہے ہیں؟ نکاح کر رہے ہیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر خواہش پرست ہوتے نعوذ باللہ، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی نوجوان اور کم سن لڑکی سے نکاح کرتے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نکاح کیا ہے اپنے سے 40 سال کی عمر کی خاتون سے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا زندہ رہی آپ نے کوئی دوسرا نکاح بھی نہیں کیا، تو اس سے اس کی تردید بھی ہوتی ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو 11 نکاح کیے ہیں اس کا مقصد خواہش پرست نہیں تھی، بلکہ اس کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حکمت عملی تھی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملنے کے بعد یہ نکاح کرنے کی اور یہ جو تمام کی تمام نکاح کیے ہیں آپ کو نبوت ملنے کے بعد اللہ کے نبی نے کیے، اس کے اندر ایک تو یہ تھا کہ جتنی بھی آپ کی بیویاں تھیں وہ تمام کی تمام بیوائیں تھیں، صرف ایک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیوی ایسی تھی جو نوجوان تھی، اس کے علاوہ جتنی بھی بیویاں تھیں وہ تمام کی تمام کوئی طلاق یافتہ تھی، کوئی بیوہ تھی۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقصد تو اصل کیا تھا کہ یتیموں اور بیواؤں کے اوپر ہاتھ رکھنا، اور دوسری چیز اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو 11 بیویاں کی ہیں، 11 نکاح کیے ہیں، وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے الگ الگ قبیلوں کے اندر کیے ہیں۔ کیوں؟ مقصد یہ تھا تاکہ آپ کو اللہ کا پیغام پہنچانے میں، تاکہ آپ کو اللہ کا دین باہر دور تک پہنچانے کے لیے اللہ کے نبی کو اس کے اندر مدد مل سکے، یہ آپ کا مقصد تھا۔ آج اعتراض کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے 11 شادیاں کی ہیں، نعوذ باللہ، آپ خواہش پرست تھے، اس کو آپ اچھے سے سمجھ لیں۔ اللہ کے نبی اگر خواہش پرست ہوتے تو پہلا نکاح آپ 40 سال کی عمر والی خاتون سے نہ کرتے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے نکاح کیا،
جس وقت آپ 40 سال کی عمر ہو گئی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی, آپ کو جب نبوت ملنے کا وقت آیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کے اندر ایک تنہائی پسند پیدا کر دی تھی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام تنہائی کو پسند کرنے لگ گئے تھے, اور آپ نبوت ملنے سے پہلے ایک جبل نور, ایک پہاڑ ہے مکہ کے اندر, وہاں پر ایک غار ہے غار حرا, وہاں پر جا کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام تنہائی میں آپ وہاں جا کر عبادت کرنے لگ جائیں, اور غار حرا کو آپ کو چننے کا اور منتخب کرنے کا مقصد یہ تھا کہ غار حرا سے مکہ و کعبہ خانہ کعبہ وہ بالکل صاف نظر آتا تھا. آج بھی اگر بیچ کی تمام عمارتیں ہٹا دی جائیں تو غار حرا سے مکہ خانہ کعبہ بالکل صاف نظر آئے گا. اور ایک مقصد یہ بھی تھا کہ آپ کے جو دادا تھے عبد المطلب وہ وہیں پر جا کر کے عبادت کیا کرتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار حرا میں وہاں جا کر عبادت کرنے لگے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کئی کئی وقت کا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے کھانا بنا کر کے لے جاتے تھے. جب کھانا وغیرہ راشن ختم ہو جایا کرتا تھا آپ دوبارہ آ کر کے لے جایا کرتے. چنانچہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام غار حرا کے اندر موجود تھے, شام کا وقت تھا, آپ اپنے گھر تشریف لا رہے تھے تو غار حرا ہی کے اندر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئے اور انسانی شکل میں آئے. آ کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ ایک رقعہ ایک ریشم شکل کے اندر تھا وہ آپ کے سامنے پیش کیا. ایک روایت کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ آپ سے کہا اقرا, آپ پڑھیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھے لکھے نہیں تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ماں بخاری, میں پڑھنے والا نہیں ہوں, میں پڑھنا نہیں جانتا, میں کیسے پڑھ سکتا ہوں. میرے بھائیوں اس پہ ایک چیز اور سمجھ لی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت ملنے سے پہلے کہیں کسی سے کچھ نہیں پڑھا, آپ بالکل امی تھے. آج ہمارے یہاں تو اگر کوئی ان پڑھ ہو, کوئی امی ہو, تو اس کے لیے کوئی بائی فخر چیز نہیں ہوتی بلکہ اس کے لیے زندگی کی چیز ہوتی ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے امی ہونا یہ آپ کے لیے عزت کی چیز تھی, آپ کے لیے بائی فخر چیز تھی. قرآن میں اللہ نے فرمایا النبی جو امی, باقاعدہ امی کا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے امی ہونا کوئی عیب کی بات نہیں تھی, امی ہونا ان پڑھ ہونا عیب کی بات اس کے لیے ہم لوگوں نے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے امی ہونا عیب کی بات کیوں نہیں تھی؟ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ عیب کی بات کیوں نہیں تھی, کہ امی ہونا تو کوئی عزت کی چیز نہیں تھی. وہ یہ ہے کہ اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہلے سے پڑھے لکھے ہوتے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر پہلے سے کسی عالم کے پاس جاتے یا پہلے سے کوئی کتابیں وغیرہ پڑھنا لکھنا جانتے, اس کے بعد نبوت ملنے کے بعد آپ اگر کسی کے سامنے اہل مکہ کے سامنے قرآن کی آیتیں پڑھ کر اگر سناتے تو لوگ کیا اعتراض کرتے کہ اس نے تو کسی عالم سے, اس کے استاد نے اس کو بڑا اچھا علم سکھایا ہے, جس کی وجہ سے اس نے ان کتابوں کو پڑھ کر کے اپنی طرف سے ان باتوں کو یہ پیش کر رہا ہے. اور اسی طرح سے ایک چیز ہمارے سامنے ہوتی ہے کہ جب کسی کے ماں باپ ہوتے ہیں اور ماں باپ پڑھے لکھے ہوتے ہیں تو بہت سی مرتبہ جب کوئی بچہ کوئی بڑے مقام پر پہنچتا ہے, اونچے مقام پر پہنچتا ہے, تو اس کا جو کریڈٹ دیتے ہیں اس کو دیتے ہیں, ماں باپ کو دیتے ہیں کہ اس کے ماں باپ نے اس کی بڑی اچھی تربیت کی ہے جس کی وجہ سے یہ اس مقام پر پہنچ گیا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس سہارے سے بھی بالکل بے سہارا کرا تھا. بچپن کی حالت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد محترم کا بھی انتقال ہو چکا تھا جس وقت آپ اپنی والدہ کے پیٹ کے اندر تھے, اور آپ کے پیدا ہونے کے بعد آپ بچپن کی حالت میں تھے, آپ کی والدہ محترمہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا, تو آپ بالکل یتیم تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے نمونہ بنائی کہ کوئی بھی انسان آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اوپر اعتراض نہ کر سکے اور انگلی نہ اٹھا سکے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ماں انا بخاری, کہ میں نہیں پڑھ سکتا, میں تو پڑھنا جانتا ہی نہیں ہوں, میں کیسے پڑھ سکتا ہوں. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو پکڑ کر اتنی زور سے بھیجا
کیا علیہ السلام والسلام کو اپنی جان کا خطرہ ہو گیا؟ پھر فرمایا اقرا، آپ پڑھیے، آپ علیہ السلام والسلام نے پھر فرمایا ما انا بقاری، کہ میں تو پڑھنے والا نہیں ہوں، میں کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ تیسری مرتبہ میں پھر آپ نے زور سے پیچھا اور آپ سے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ سب سے پہلی جو آیتیں قرآن کریم کی نازل ہوئی ہیں یہی پانچ آیتیں تھیں جو ہمارے حرا کے اندر اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کے اوپر نازل ہوئی۔ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے آپ علیہ السلام والسلام کو کہلوایا کہ آپ پڑھیے اپنے اس پروردگار کے نام سے بسم ربک الذی خلق، جس نے پیدا کیا ہے، جس نے ساری انسانیت کو پیدا کیا ہے۔ آپ اگر اپنے رب کا نام لے کر کے پڑھیں گے تو جو پروردگار ساری دنیا کو پیدا کرنے والا ہے وہ آپ کو امی ہوتے ہوئے پڑھوانے پر بھی قادر ہے۔ تو آپ کیا کیجئے، آپ اپنے رب کا نام لے کر کے پڑھیے جو قرآن کی سب سے پہلے وحی نازل ہوتی ہے۔ اس سے ہم کو یہ پیغام ملتا ہے جب بھی ہم کو اللہ کے کلام کو پڑھنا ہو، جب بھی ہم کو کوئی نیک کام کرنا ہو، ہم اس کو سب سے پہلے کیا کریں گے، اللہ کا نام لے کر اس نیک کام کو شروع کریں گے۔ یہ اکثر کے لیے اس کے اندر پیغام ہے۔ اور اس آیت کے اندر جو سب سے پہلا لفظ نازل ہوا ہے وہ کیا نازل ہوا ہے، اقرا، آپ پڑھیے، تو سب سے پہلا جو لفظ ہے وہ اقرا آیا ہے کہ آپ پڑھیے، اور پڑھنے کے ذریعے سے تعلیم کی اہمیت کا اندازہ بھی ہوتا ہے کہ ہم سب کے لیے تعلیم کتنی ضروری ہے۔ لیکن آج ہم لوگ جو ہماری سب سے پہلی وحی اللہ کے نبی کے اوپر جو نازل ہوئی اقرا پڑھیے، آج مسلمان سب سے زیادہ غافل اسی تعلیم سے ہو رہا ہے۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، جس نے انسان کو جمے ہوئے خون سے پیدا کیا۔ اقرا وربک الاکرم، ایک مرتبہ اقرا آ گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوبارہ اقرا فرما، اقرا وربک الاکرم، آپ پڑھیے آپ کا رب بڑا کریم ہے۔ الذی علم بالقلم، آپ کا رب وہ ہے جس نے قلم سے لکھنا سیکھا ہے۔ تو آج جو ہمارے سامنے کتابیں موجود ہیں وہ تمام کے تمام کس کے ذریعے سے اللہ نے سکھائی، قلم کے ذریعے سے۔ اس سے قلم کی اہمیت کا بھی اندازہ ہے۔ علم الانسان ما لم یعلم، انسان کو وہ چیز سکھلائی جو وہ جانتا بھی نہیں تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ اپنے اس پروردگار کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا ہے۔ تو ایک تو تعلیم ہے، اور تعلیم بھی کس چیز کی ہے کہ جس سے خدا کی معرفت بھی حاصل ہو۔ بسم ربک الذی خلق، جس کے نام سے پڑھیے، جس نے پیدا کیا ہے، ہم کو پیدا کرنے والا کون ہے، اللہ ہے۔ تو ایسی تعلیم دی ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت بھی حاصل ہوتی ہے۔ تو تعلیم سے یا کون سی تعلیم مراد ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت کس تعلیم سے حاصل ہوتی ہے؟ اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے کتاب و سنت کی تعلیم سے، قرآن کی تعلیم سے، نبی کی تعلیم سے۔ تو ہم کو جو تعلیم حاصل کرنی ہے، دنیا کی تعلیم کا انکار ہم نہیں کرتے، دنیا کی تعلیم بھی ہونی چاہیے، لیکن میرے بھائی دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ یہ تعلیم بھی ہم کو سیکھنی بہت ضروری ہے جس کے ذریعے سے ہم کو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ بعد الفریضۃ، کہ اتنا علم سیکھنا ہر مسلمان کے اوپر فرض عین ہے، ہر انسان کے اوپر، اور علم کا سیکھنا فرض نمازوں کے بعد اور فرض عبادتوں کے بعد ایک فرض ہے۔ اور اتنا علم سیکھنا ہر انسان کے لیے ضروری ہے جس سے وہ حلال اور حرام کی پہچان کر سکے۔ میرے بھائیو، آج ہم سب کی تعلیم سے ناواقفیت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ آج ہمارے باپ کا، ہمارے والد کا جنازہ ہمارے سامنے موجود ہوتا ہے، لیکن بیٹے کو اتنا علم نہیں ہے، بیٹے کو نماز جنازہ بھی یاد نہیں ہوتی۔ بیٹا ایک طرف کھڑا ہوتا ہے، نماز جنازہ بھی کوئی دوسرا پڑھتا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم کو اتنا علم ضرور سیکھنا چاہیے کہ جس سے ہم اپنے والدین کا کم سے کم نماز جنازہ تو پڑھا سکیں۔ تو یہ تعلیم کیا